A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum and welcome to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम शेक्सपियर की एक प्ले हैमलेट की कहानी पढ़ेंगे। कहानी को अच्छी तरह समझने के लिए हमें इसके कैरेक्टर्स को जानना ज़रूरी है। इस कहानी में एक बादशाह है जिसका नाम है किंग हैमलेट। ये डेनमार्क का बादशाह है। किंग हैमलेट की बीवी का नाम गर्ट्रूड है। किंग हैमलेट का एक बेटा है जिसका नाम भी हैमलेट है। कहानी में हम कन्फ्यूजन से बचने के लिए उसको प्रिंस हैमलेट कहेंगे। प्रिंस हैमलेट जर्मनी के एक यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। प्रिंस हैमलेट इस कहानी में हीरो है। किंग हैमलेट का एक भाई है जिसका नाम है क्लॉडियस। क्लॉडियस इस कहानी में एक विलन का रोल अदा कर रहा है। किंग हैमलेट के दरबार में एक दरबारी है जिसका नाम है पोलोनियस। पोलोनियस की एक बेटी है जिसका नाम है ओपेलिया। ओपेलिया इस कहानी में एक हीरोइन की रोल अदा कर रही है। पोलोनियस का एक बेटा भी है जिसका नाम है लेयर्टीज। इसके अलावा प्रिंस हैमलेट का एक दोस्त है होरेशियो, जो प्ले के आखिर तक हैमलेट का साथ देता है। और एक और कैरेक्टर है जो कि नॉर्वे का प्रिंस है, उसका नाम है फोर्टिनब्रास। कहानी को समझने के लिए ये कैरेक्टर्स काफ़ी है। अब कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, इस कहानी का आगाज़ एक बूथ से होता है। ये बूथ शाही महल में रात को नज़र आ जाता है, जिसको वहाँ पर मौजूद गार्ड्स देख लेते हैं। डर के मारे गार्ड्स आ जाते हैं और हैमलेट के दोस्त होरेशियो को बता देते हैं कि किंग हैमलेट की तरह दिखने वाला एक बूथ है। होरेशियो एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है। वो बूथ पर यकीन नहीं रखता, लिहाजा वो बूथ को देखने के लिए खुद चला जाता है और वो हैरान हो जाता है कि वो बूथ वाकई किंग हैमलेट का ही बूथ है। होरेशियो आकर प्रिंस हैमलेट को बता देता है। जब हैमलेट बूथ से मिलने के लिए जाता है तो बूथ उनको बता देता है कि वो किंग हैमलेट का ही बूथ है, और वो प्रिंस हैमलेट को बता देता है कि मुझे कत्ल करने वाला मेरा भाई क्लॉडियस है, जिसने मुझे कत्ल कर दिया है धोखे से और मलका गर्ट्रूड से शादी की है, जो अब तख्त पर बैठा है। लिहाजा प्रिंस हैमलेट पर इस बूथ ने ये जिम्मेदारी डाल दी कि उसने अपने वालिद किंग हैमलेट का बदला क्लॉडियस से लेना है। किंग हैमलेट को क्लॉडियस ने मारा है, इस बात पर प्रिंस हैमलेट को पक्का यकीन नहीं था। उसको शक था कि कहीं इस बूथ ने झूठ न बोला हो, लिहाजा सच तक पहुंचने के लिए वो पागलपन का नाटक करता है। वो इस तरह का बिहेव करता है कि तमाम औरतों से उसका भरोसा उठ गया हो। अब इस महल में जो दरबारी है उसका नाम पोलोनियस है, जिस तरह कि मैंने पहले बताया। उसका ये ख्याल है कि हैमलेट की ये हालत इसलिए हो गई है कि वो उनकी बेटी ओपेलिया से बेहद मोहब्बत करता है, और ओपेलिया की मोहब्बत में ये बिल्कुल पागल हो गया है। उसके चचा यानी हैमलेट के चचा को भी शक था, और हैमलेट की माँ गर्ट्रूड भी परेशान थी कि क्लॉडियस ने हैमलेट के दोस्तों को बुलाया कि पता लगाओ कि असल मसला क्या है। अब हैमलेट सच को साबित करने के लिए कुछ एक्टर्स को बुला लेता है, और जिस तरीके से भूत ने प्रिंस हैमलेट को कत्ल के बारे में बताया था, प्रिंस हैमलेट ने सबको अच्छी तरह समझा दिया कि किस तरह उन्होंने एक्टिंग करनी है। असल में इस प्ले विद इन द प्ले में वो सच्चाई मालूम करना चाहता था कि अगर कत्ल वाकई क्लॉडियस ने किया है तो ज़रूर उसके चेहरे पर डर के आसार जाहिर हो जाएंगे। जब ये प्ले विद इन अ प्ले शुरू हुआ तो कत्ल के दौरान ही क्लॉडियस वहाँ से उड़ गए, यानी कत्ल के दौरान वाले सीन में ही
کلاڈیس وہاں سے اٹھ گئے۔ اس سے ہیملٹ نے یہ اندازہ لگا لیا کہ اصل میں کلاڈیس ہی نے ان کے باپ کو مارا ہے۔ پلے ود ان دا پلے ختم ہونے کے بعد کلاڈیس کو بھی پتہ چلا کہ ہیملٹ پاگل نہیں ہے بلکہ پاگل ہونے کا ناٹک کر رہا ہے۔ اس پلے ود ان دا پلے کو ماؤس ٹریپ بھی کہتے ہیں۔ ماؤس ٹریپ کے بعد ایک دفعہ ہیملٹ کلاڈیس کو اکیلا دیکھ لیتا ہے جب وہ اپنی عبادت میں مصروف ہوتا ہے۔ کلاڈیس اپنی عبادت میں مصروف ہوتا ہے۔ ہیملٹ اگر چاہتا تو وہ کلاڈیس کو وہاں پر ہی مار دیتا، لیکن ان کا خیال تھا کہ اگر اس کو عبادت کی حالت میں مار دیں تو وہ جنت میں چلا جائے گا، جبکہ وہ اس کو جہنم میں بیچنا چاہتا تھا، لہٰذا انہوں نے کلاڈیس کو چھوڑ دیا۔ ایک دفعہ گرٹروڈ نے پرنس ہیملٹ کو بلایا تاکہ پتہ لگائے کہ وہ پاگل پن کیوں کر رہا ہے۔ پولونیس جو درباری ہے وہ ایک پردے کے پیچھے چھپا تھا تاکہ یہ معلوم کر سکے کہ یہ ہیملٹ واقعی پاگل ہے یا ناٹک کر رہا ہے۔ ہیملٹ اپنی ماں کو بہت زیادہ غصہ تھا، اتنے میں پولونیس پردے کے پیچھے ہلنے لگا اور چیخنے لگا کہ بچاؤ بچاؤ۔ ہیملٹ نے یہ سمجھا کہ یہ کلاڈیس ہے، لہٰذا انہوں نے انجانے میں پولونیس کو مار دیا۔ اب کلاڈیس یہ چاہتا تھا کہ اگر ہیملٹ ڈنمارک میں رہے گا تو یہاں پر اس کے جان کو خطرہ ہوگا، کیونکہ پولونیس کا بیٹا لیوٹیز اس کو زندہ نہیں چھوڑے گا، لہٰذا انہوں نے ہیملٹ کو انگلینڈ بھیجنے کا پلان بنایا۔ کلاڈیس نہایت ہی کمینہ بندہ تھا، اس نے ہیملٹ کے دوستوں کو خط دے دیا کہ یہ خط انگلینڈ کے بادشاہ کو دے دیں۔ ہیملٹ کے دوست ہیملٹ کے ساتھ انگلینڈ جا رہے تھے۔ کلاڈیس نے اس لیٹر میں انگلینڈ کے بادشاہ کو کہا تھا کہ جو ہی ہیملٹ وہاں پہنچے ان کو قتل کر دو۔ دوسری طرف پولونیس کا بیٹا لیوٹیز اپنے باپ کا بدلہ لینے کے لیے فرانس سے آ گیا۔ یہاں پر آ کر کلاڈیس نے ان کو اور بھی بھڑکایا کہ آپ کے والد کو ہیملٹ نے قتل کیا ہے اور ہیملٹ کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اب ہیملٹ جس جہاز سے انگلینڈ جا رہا تھا اس پر سمندری ڈاکو نے حملہ کیا اور ہیملٹ جان بچا کر ڈنمارک واپس آیا۔ ڈنمارک آ کر ان کو پتہ چلا کہ اوپیلیا نے خودکشی کر لی ہے باپ کی موت کی وجہ سے۔ جب ہیملٹ اس کی جنازہ پر چلا جاتا ہے تو وہاں پر اوپیلیا کا بھائی لیوٹیز ان کے ساتھ لڑائی شروع کرتا ہے، لیکن کلاڈیس بھی بڑا چالاک بندہ ہوتا ہے، انہوں نے ایک اور پلان کا سوچ لیا۔ انہوں نے ان دونوں کی لڑائی کا مقابلہ طے کیا۔ کلاڈیس پولونیس کے بیٹے کو ایک زہرآلود تلوار پکڑا دیتا ہے۔ مقابلے میں جو ٹرمز اور کنڈیشنز تھے وہ یہ تھے کہ اگر کوئی بندہ مقابلہ جیت گیا تو اس کو جوس پلایا جائے گا۔ اصل میں اس جوس میں بھی کلاڈیس نے زہر ملایا تھا۔ کلاڈیس کا پلان یہ تھا کہ یا تو لیوٹیز ہیملٹ کو مار دے گا، اور اگر ایسا نہ ہوا اور ہیملٹ نے لیوٹیز کو مار دیا تو میں ہیملٹ کو جوس پلا دوں گا اور اس طرح وہ مر جائے گا۔ اب ساری چیزیں کلاڈیس کے پلان کے مطابق نہیں ہوئی۔ ہیملٹ کی ماں گرٹروڈ غلطی سے وہ جوس پی لیتی ہے اور لیوٹیز نے ہیملٹ کو تلوار سے زخمی کر دیا۔ لیوٹیز کو اب ساری بات سمجھ میں آ گئی کہ کلاڈیس لیوٹیز کے ہاتھوں سے ہیملٹ کو مارنا چاہتا ہے۔ لڑائی کے دوران تلوار ایکسچینج ہو جاتی ہے اور ہیملٹ نے بھی لیوٹیز کو زخمی کر دیا۔ ہیملٹ کی ماں گرٹروڈ اس زہر کے جوس پینے سے مر جاتی ہے۔ ہیملٹ نے سوچا کہ وہ تو ویسے بھی مرنے والا ہے، اس لیے اس نے کلاڈیس کو بھی اسی تلوار سے مار دیا۔ اب اسٹیج پر گرٹروڈ، کلاڈیس، ہیملٹ اور لیوٹیز سب مر گئے۔ اتنے میں وہاں پر ناروے کا بادشاہ فورٹنبراس حملہ کر کے آ جاتا ہے۔ ہیملٹ کا دوست ہوریشیو فورٹنبراس کو پوری کہانی بتا دیتا ہے اور فورٹنبراس ہیملٹ کا جنازہ اور تدفین ایک بہادر سپاہی کی طرح منا لیتا ہے اور فورٹنبراس اس ملک کا نیا بادشاہ بن جاتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی کہانی پرنس ہیملٹ کے حوالے سے۔ امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔